बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करام, आज के ताज़ा तरीन ब्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की जो बड़ी डेवलपमेंट है ईरान अमेरिका इसराइल जंग के बारे में, वो कोई अच्छी नहीं है। और दुनिया के लिए ट्रंप का जो पैगाम है वो भी बड़ा अजीब व गरीब है। और जिस तरह वो रोज़ अपने बयान बदलते हैं, आज उन्होंने एक कौन से खिताब किया और उन्होंने ये कहा कि ट्रंप ईरान के ख़िलाफ़ जंग जारी रखने का ऐलान करता है और अब शिद्दत से हमले किए जाएंगे। उन्होंने तेहरान को वार्निंग भी दी है और उन्होंने जारी कशीदगी में शिद्दत लाने का इंदिया देते हुए कहा कि आइंदा चंद हफ्ते इंतहाई अहम होंगे और फ़ौजी कार्रवाइयाँ मज़ीद तेज़ की जा सकती हैं। और ख़िताब में उन्होंने दावा किया कि अमेरिकी अफवाज ने गुज़श्ता एक माह के दौरान ईरान के अहम अस्करी ढांचे को शदीद नुकसान पहुँचाया है और कई अहम अहदाफ को निशाना बनाया जा चुका है। इनके बकौल ऑपरेशन अपने अहम मराइल में दाखिल हो चुका है और अब इसे मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाएगा। ट्रंप ने यह भी कहा कि ईरान की जानब से मुमकिन ख़तरात में नुमायाँ कमी आई है और इसके स्ट्रेटजिक अज़ाइम को खासा नुकसान पहुँचा है। ताहम उन्होंने वाज़ेह किया कि मुकम्मल अहदाफ के असूल तक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी और उन्होंने ईरान की तवानाई तनसीबात को भी मुमकिन हदफ करार दिया, यानी कि वो तवानाई की तनसीबात को भी तबाह करने का इरादा रखते हैं। और अमरीकी सदर ने ईरानी हुकूमत पर संगीन इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा कि गुज़श्ता दहाइयों में अवामी मुज़ाहरों को ताकत से कुचला गया। ताहम उन्होंने इन दावों के हक़ में कोई सबूत भी पेश नहीं किया। और ख़िताब के दौरान उन्होंने मशरिक़ वस्ता के तादी ममालिक, जिनमें सऊदी अरब, कतर, UAE, कुवैत और बहरीन शामिल हैं, के तहफ़्फ़ुज़ के अज़म का इयादा भी किया, क्योंकि ये जो इत्तेहादी हैं ये अमेरिका को कह रहे हैं कि तुम शिद्दत से हमले करो ताकि हमारी जान छूटे, क्योंकि ईरान ने हमें कहीं का नहीं छोड़ा और हमारी तनसीबात और मिज़ाइल मार रहा है। लेकिन ईरान ने कहा कि मैं सिर्फ अमेरिकी फ़ौजी जहाँ पर मौजूद है वहाँ पर मैं हमले करूँगा और वो ये हमले जारी रहेंगे। इधर उन्होंने कहा कि कशीदगी के बायस तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव देखने में आया, ताहम सूरत हाल जल्द मामूल पर आ सकती है। उन्होंने मज़ीद कहा कि खित्ते में जारी तनाज़ा अपने अख्तामी मराइल में दाखिल हो रहा है और जैसे ही कशीदगी कम होगी, अहम बहरी गुज़रगाहें ख़ुसूसन अबनाए हरमज़ खुद ब खुद बहाल हो जाएगी। अब वो अबनाए हरमज़ के मामलात से भी दस्तबरदार होने के लिए तैयार हैं। खिताब के दौरान वाइट हाउस के क्रॉस हॉल में आला अमरीकी अस्करी व सियासी क़यादत भी मौजूद रही और बरतानवी खबरसां एजेंसी के मुताबिक खिताब के दौरान अमेरिकी जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के चेयरमैन डैन कैन और पैट बेग्जिस भी खिताब को बराह रास्त सुना। इसके अलावा वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो समेत ट्रंप का काबीना के दीगर अरकान भी इस मौके पर मौजूद थे और तकरीब के दौरान आला फ़ौजी हुकाम की मौजूदगी को एक अहम पेशरफ्त करार दिया जा चुका है। और जनाब अली, ये सारे मामलात देख के ये अंदाज़ा होता है कि अब ये जंग इतनी जल्दी ख़त्म होने वाली नहीं। और जो इस वक्त इम्पेक्ट पड़ा है कि ट्रंप के ऐलान के बाद पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज शदीद मंदी का रुझान है और जुमेरात को कारोबार के आगाज़ से ही स्टॉक एक्सचेंज शदीद मंदी में देखी गई और 100 इंडेक्स 3,763 पॉइंट्स कम होकर 1,51,748 पर चला गया और कारोबार के दौरान मार्केट में मज़ीद मनफी रुझान देखने में आया और 100 इंडेक्स 4,088 पॉइंट्स कम होकर 1,51,423 पर चला गया और PSX 100 इंडेक्स 2.63% कम हुआ। यानी कि ये ट्रंप के ऐलान के साथ ही इनके जनाब अली मामलात जो हैं वो काफ़ी गंभीर हो चुके हैं। और इधर वादे किया था गुज़श्ता रोज़ के वो ईरान के जंग से निकलने के बयान के बाद स्टॉक एक्सचेंज में तेज़ी देखने में आई थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और इन्होंने जनाब अली ऐसे। इधर दूसरी तरफ जनाब अली एक ख़बर है कि लबनान में हिज़्बुल्लाह के सीनियर कमांडर यूसुफ हाशम बैरूत में इसराइली हमले में शहीद हो गए और लबनानी वज़ारत सेहत के मुताबिक हमले में 7 अफराद जाँ बहक हुए। 3 गाड़ियों को 3 मिज़ाइलों से निशाना बनाया गया जिससे ज़ोरदार धमाका हुआ और यूसुफ इस्माइल हाशम लबनान में हिज़्बुल्लाह के कमांडर थे। उन्हें हिज़्बुल्लाह की मुख्तलिफ़ सफ़ों में 40 साल का तजर्बा था और वो खुसूसी कमेटियों के रुकन थे। यूसुफ हाशम ने 2024 में अली करकी के इसराइली हमले में मारे जाने के बाद इक़्तिदार संभाला था। ये जनाब अली उनके साथ ये ट्रेजेडी हुई और वो शहीद हो चुके हैं। और इधर जनाब अली ईरान ने ये कहा है कि
یہ حملے جاری رہے تو ہم بھی ان کا جواب دیتے رہیں گے۔ آسٹریلیا کے وزیر اعظم انتھونی البانیز نے کہا ہے کہ آسٹریلیا اسرائیل ایران کو جوہری ہتھیار حاصل کرنے سے روکنے کے مقصد کی حمایت کرتا ہے، لیکن اب یہ واضح نہیں کہ مزید اقدامات کیا درکار ہیں اور اس کا عمل کا حتمی نتیجہ کیا ہونا چاہیے۔ انہوں نے تنازع کے خاتمے کے لیے دیے گئے وقت کے تعین میں سوال کیا گیا، جس پر انہوں نے کہا کہ آسٹریلیا کے آغاز سے پہلے کوئی مشاورت نہیں کی گئی، اور انہوں نے واضح کیا کہ ہم تناؤ میں کمی دیکھنا چاہتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ اس بات پر وضاحت ہو کہ یہ معاملہ کیسے ختم ہوگا۔ یہ جو جناب علی ان کے جو ہیں، اور ادھر جناب علی دوسرے نمبر پر امریکی صدر ٹرمپ کی جانب سے ایران جنگ جاری رکھنے کے اعلان کے بعد عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں بھی اضافہ دیکھنے میں آیا ہے، اور عالمی منڈی میں برطانوی خام تیل کی قیمت 4% اضافہ ہوا، جس کے بعد خام تیل کی قیمت 105.55 فی بیرل ہو گئی، اور امریکی خام تیل کی قیمت میں اضافے کے بعد $105 فی بیرل ہو گئی۔ اس کے علاوہ UAE مرین خام تیل 3% کمی کے بعد $103 کی سطح پر موجود ہے، اور یاد رہے کہ امریکی صدر نے خطاب میں ایران جنگ کرنے کا اعلان کیا تھا اور بہت جلد تمام مقاصد حاصل کر لیے جائیں گے۔ صدر ٹرمپ نے آئندہ سے 2-3 ہفتوں میں ایران پر مزید شدید حملے کا اعلان کیا۔ یہ ان کے اعلان تھے، اور روزانہ یہ اعلان بدلتے ہیں۔ اور دوسری طرف جناب ایران کی جانب سے اسرائیل کے مختلف شہروں پر میزائل حملوں کی تازہ لہر کے نتیجے میں تل ابیب سمیت متعدد شہروں میں دھماکوں اور نقصان کی اطلاعات سامنے آئی ہیں۔ ایک میزائل نے بنی براق کو نشانہ بنایا، جبکہ اسرائیلی میڈیا کا کہنا ہے کہ شمالی علاقے گالیالی میں 2 راکٹ گرے۔ رپورٹس کے مطابق تل ابیب، رامت گان اور بنی براق میں میزائلوں کے ملبے گرنے سے متعدد مقامات پر نقصان ہوا، اور صرف تل ابیب میں 11 مختلف مقامات پر میزائلوں کے ٹکڑے گرے۔ یہ انٹرسیپٹ بھی ہو جاتے ہیں، لیکن ان کے ٹکڑے گرتے ہیں، جس سے لوگ زخمی بھی ہوتے ہیں، آگ بھی لگتی ہے اور کافی نقصان ہوتا ہے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق بنی براق کے مشرقی علاقے میں کم از کم 3 افراد زخمی ہوئے، جبکہ کئی گاڑیوں کو بھی نقصان پہنچا۔ حملوں کے بعد متعلقہ علاقوں میں ایمرجنسی سروس کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے، جبکہ صورتحال جو ہے وہ کافی پیچیدہ نظر آ رہی ہے۔ یہ جناب معاملات سارے جو ہیں اس طریقے سے چل رہے ہیں، جس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ جنگ جو ہے وہ ابھی جاری رہے گی۔ ادھر ایرانی صدر کا بڑا دبنگ قسم کا خطاب بھی ہے۔ انہوں نے امریکی عوام کے نام کھلا خط جاری کیا، جس میں انہوں نے مشرقی وسطیٰ پر مسلط کی گئی جنگ سے متعلق ٹرمپ انتظامیہ کے اقدامات پر اہم سوالات اٹھائے۔ جاری خط میں ایرانی صدر نے سوال اٹھایا کہ کیا واشنگٹن واقعی امریکہ فرسٹ کی پالیسی پر عمل کر رہا ہے، یا اسرائیل کا نمائندہ بن کر آخری امریکی فوجی تک جنگ لڑنے کو تیار ہے۔ ایران کو امریکی عوام سے کوئی دشمنی نہیں، امریکی عوام گڑھی ہوئی کہانیوں سے ہٹ کر حقیقت دیکھیں۔ انہوں نے یعنی کہ امریکی عوام کو مخاطب کیا، اور انہوں نے ٹرمپ کی اس سلسلے میں کہا کہ ٹرمپ کی جو پالیسی ہے وہ امریکی عوام کے لیے بہتر نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران نے جدید تاریخ میں کبھی جارحیت، توسیع پسندی یا تسلط کا راستہ اختیار نہیں کیا۔ ایران نے کبھی جنگ کا آغاز نہیں کیا، البتہ ہمیشہ حملہ آوروں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا، اور ایران کو خطرہ بنا کر پیش کرنا حقیقت سے مطابقت نہیں رکھتا، اور یہ تصور طاقتور حلقوں کے سیاسی و معاشی مفادات کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ صورتحال میں کوئی بھی ملک اپنی دفاعی صلاحیت کو مضبوط بنانے سے دستبردار نہیں ہوگا، اور ایران کا رد عمل متوازن اور جائز ہے۔ انہوں نے سوال کیا کہ اس جنگ سے امریکی عوام کے کون سے مفادات حاصل ہو رہے ہیں؟ کیا ایران کی جانب سے کوئی حقیقی خطرہ موجود تھا؟ کیا معصوم بچوں کا قتل، کینسر کے علاج کے ادویات بنانے والی اداروں کی تباہی، یا کسی ملک کو پتھر کے دور میں واپس بھیجنے کے دعوے امریکہ کی عالمی ساکھ کو بہتر بناتے ہیں؟ انہوں نے سوال کیا کہ ایران مذاکرات کے بغیر امریکی عوام کا ساتھ نہیں دے گا۔ توانائی اور صنعتی تنصیبات پر حملے براہ راست ایرانی عوام کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ ایرانی صدر نے خط میں مزید لکھا کہ کیا یہ درست نہیں کہ اسرائیل ایران کے خطرے کو بڑھا چڑھا کر پیش کر کے فلسطینیوں کے خلاف اپنے اقدامات سے توجہ ہٹانا چاہتا ہے۔ دنیا نازک موڑ پر کھڑی ہے، اور تصادم کا راستہ بے فائدہ ہے۔ یہ سارے معاملات کو دیکھا جائے تو نظر یہی آتا ہے کہ اس وقت دنیا جو ہے وہ تیسری عالمی جنگ کے خطرے سے دوچار ہے، اور ایک طرح سے یہ عالمی جنگ شروع بھی ہو چکی ہے، اور تیسری عالمی جنگ کے خطرات اس وقت منڈلا رہے ہیں، اور عوام ساری دنیا اس سے زبردست قسم کے معاملات دیکھ کر دنیا جو ہے وہ پریشان ہے۔
اور یہ اس کا کس طریقے سے تدارک ہوگا. عالمی طاقتوں کو آگے آنا چاہیے، خصوصاً روس اور چین کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، اور اس سلسلے میں انہیں چاہیے کہ وہ ایران کی حمایت کریں، اور ایران میں اگر کوئی پرابلمز ہیں تو ان کو بیٹھ کر مذاکرات کی ٹیبل پر لایا جائے. پاکستان اور چین اس سلسلے میں مذاکرات کر رہے ہیں، لیکن دوسری طرف ٹرمپ کا بیان ہر روز ایک نیا بیان ہوتا ہے، جس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ جنگ اتنی جلدی ختم ہونے کا نام نہیں لے. مجھے امید ہے کہ میرا یہ آج کا بلاگ آپ کو پسند آئے گا. ہمیشہ کی طرح چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. Subscribe my channel Business Times News for latest political, national, international news. Don't forget to subscribe Business Times News.